Rahman Rahim. Assalamu alaikum dear students. Now we are going to discuss the second question of fifth short story Take Pity. The question is about the character of Eva. ठीक है, you write down the character sketch of Eva, you point out some character traits of Eva. तो किसी भी तरह से जो इसका मेन करेक्टर है ईवा उसके बारे में क्वेश्चन आता है तो हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे. ईवा इज़ अ यंग विडो विद 2 daughters. ये स्टार्ट में हम इंट्रोडक्शन है ईवा है कौन. शी इज़ अ यंग विडो, एक जवान बेवा है और उसकी 2 बेटियां हैं. एंड शी इज़ डिटर्मिन्ड टू मेक हर ओन लिविंग. ठीक है, वो चाहती है कि वो इंडिपेंडेंट हो, खुद कमाए. And so she rejects every offer to help from the kind-hearted coffee salesman Rosen. क्योंकि वो इंडिपेंडेंट रहना चाहती है, ख़ुद कमाना चाहती है. ठीक है, तो इस वजह से वो जो एक रहमदिल इंसान है द कॉफ़ी सेल्समैन रोज़न, वो उसकी हर तरह की जो मदद करने की वो कोशिश करता है वो उसको रिजेक्ट कर देती है. She counts on her courage. Counts on her courage का मतलब है कि वो उसको भरोसा है अपने हौसले के ऊपर. वो ख़ुद को हौसलामंद समझती है कि वो अपनी किस्मत से लड़ रहेगी और इंडिपेंडेंट लाइफ गुजार सकती है. उसको किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, इसलिए she counts on her courage. But she failed to realize that courage alone cannot overcome fate. लेकिन वो इस हकीकत का इदराक करने में नाकाम हो जाती है कि सिर्फ हौसला ही काफ़ी नहीं है ताकि किस्मत से लड़ा जा सके. द ट्रुथ डॉन्स ऑन हर टू लेट. लेकिन जो हकीकत है, सच है, उसका उस पर बहुत देर से आश्कार होता है या उसको सच की बहुत देर से समझ आती है. और जब उसको समझ आती है वो बहुत ज़्यादा देर हो चुकी होती है और अब रोज़न का माइंड और उसका जो करैक्टर है वो तब्दील हो चुका होता है. शी फील्स वेरी सॉरी फॉर हर रिफ्यूज़ल टू एक्सेप्ट रोज़न सिंसियर ऑफर्स ऑफ हेल्प. तो क्या है कि वो उसको बड़ा अफसोस होता है कि उसने जो सिंसियरली उसकी मदद करने की कोशिश करता रहा है और वो उसको रिजेक्ट करती रही है. उसको बहुत अफसोस होता है. शी रिग्रेट्स हर हार्श एटीट्यूड टूवर्ड्स द काइंड हार्टेड मैन. तो उस रहम दिल इंसान की तरफ जो उसका रवैया था, उसके साथ जो खुरदरा और सख्त रवैया था, वो उस पर पशेमान होती है, उसको अफसोस होता है. ठीक है, जब उसको ये सारा इस चीज़ का एहसास होता है देन सो शी ट्राइज़ टू मेक इट अप विद हिम. तो फिर वो उसके साथ अपने तल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश करती है या उसकी जो ऑफ़र्स हैं उसको एक्सेप्ट करने की कोशिश करना चाहती है. बट नाउ ही इज़ सिक ऑफ हर. मतलब अब वो उससे तंग आ चुका है, बार बार उसको कहकर उसके रवैये से वो तंग आ चुका है. ही हैज़ ऑलरेडी गॉन टू फार इन हिज सिंसियर एफर्ट्स टू हेल्प हर. कि वो उसकी मदद करने की कोशिश की है उसमें वो बहुत दूर तक गया. मतलब पहले 1-2 तरीक़ों से उसने उसकी मदद की और आखिर में ही ट्राई टू कमिट सुसाइड. ठीक है, उसने ख़ुदकशी करने की भी कोशिश की है इसमें. ठीक है, और अपनी सारी प्रॉपर्टी उसके नाम करके ख़ुद मरने की कोशिश की है. तो वो बहुत दूर तक निकल गया. एंड ही इज़ फ्रस्ट्रेटेड सो ही रिफ्यूज़ टू फॉरगिव हर. तो अब वो इतना मायूस हो चुका है कि वो उसको माफ़ करने से इनकार कर देता है. तो स्टोरी में यही होता है, पहले वो उसकी मदद करने की कोशिश करता है लेकिन वो रिफ्यूज़ करती है. लेकिन जब उसको एहसास होता है तो अब उसका माइंड तब्दील हो गया, वो अब उसे माफ़ नहीं करना चाहता. तो जो ईवा है वो एक ज़िद्दी औरत है. ठीक है, तो उसकी ईवा's करेज इज़ हार्टलेस करेज. ठीक है, कि वो बिल्कुल खुद सर उसका हौसला है. ठीक है, ज़िद्दीपन है. शी इज़ टू विलफुल टू रियलाइज द सफरिंग्स ऑफ हर पुअर डॉटर्स. वो इतनी ज़िद्दी है कि उसको अपनी जो बेटियां हैं उनकी तकलीफ़ों का भी एहसास नहीं है. कि वो ख़ुद तो चलो मुश्किल में ज़िंदगी गुजारी है लेकिन अपनी बेटियों का भी उसे ख्याल नहीं है. वाई शुड शी सब्जेक्ट दैम टू स्टारवेशन. ठीक है, ख़ुद तो वो खुद सर थी या
خود وہ لڑنا چاہتی تھی حالات سے، لیکن اپنے بچوں کو اس نے بھوک کا شکار کیوں بنایا؟ اینڈ وین شی نوز دیٹ شی کین ناٹ میک ایون اے بیئر لیونگ. ٹھیک ہے، جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ وہ صرف رہنے کا خرچہ نہیں کما سکتی، اپنا ڈیلی جو کھانا پینا ہے اس کے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتی. اینڈ ہر courage از rather pride that nobody can admire. تو ایسا جو اس کا کریج ہے، حوصلہ ہے، یا اس کا جو فخر ہے، وہ ایسا ہے جس کو کوئی بھی ایڈمائر نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، کہ وہ خود پر تو ظلم کر رہی ہے لیکن ساتھ اپنی بیٹیوں پر بھی اس نے ظلم کیا. اینڈ اٹ بریکس روزنز ہارٹ اینڈ چینجز ہز ہول کریکٹر. لیکن اس کی جو ضدی پن ہے، اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ جو روزن ہے وہ سنسیئرلی اس کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کا بھی دل ٹوٹ جاتا ہے اور اس کا بھی کریکٹر، اس کا بھی مائنڈ، آئیڈیالوجی ٹوٹلی تبدیل ہو جاتی ہے. اور ان دا اینڈ ایوا ریپینٹس. آخر میں ایوا کو افسوس ہوتا ہے، وہ پچھتاتی ہے. بٹ کیا ہے کہ شی فیل سوری فار ہر اسٹفنس ٹوورڈز دا سنسیئر اینڈ کائنڈ ہارٹڈ مین. تو جو اس نے سختی کا رویہ اپنایا ہوا تھا اس رحم دل انسان کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو اس پہ وہ بہت پشیمان ہوتی ہے، اس پہ وہ افسوس کرتی ہے. لیکن اس کا ہر کریکٹر ٹو از انٹائرلی چینجڈ، کیونکہ دونوں کے کریکٹر ہیں، دونوں کے کریکٹر جو ہیں، دونوں کریکٹرز اینڈ پہ تبدیل ہو جاتے ہیں. جو اس دونوں کی آئیڈیالوجیز تبدیل ہو جاتی ہیں. روزن پہلے مدد کرنا چاہتا ہے، وہ بالکل تبدیل ہو گیا. ٹھیک ہے، اب وہ اس کی بات نہیں سنتا. اور ایوا جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ لائف گزارنا چاہتی، کسی سے مدد ایکسیپٹ نہیں کرتی. لیکن ابھی اس کو احساس ہو گیا اور اس کا بھی کریکٹر چینج ہو گیا کہ وہ اس کے پاس دوبارہ جاتی ہے. کہ ہر ریزولوشن ٹو لیو ہر اون انڈیپینڈنٹ لائف بریکس ڈاؤن. کہ جو اس کے ارادے تھے کہ وہ خود انحصاری کی زندگی گزارے گی، وہ سب ٹوٹ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں. اینڈ شی مووز ٹو پٹی فار بروکن ہارٹڈ مین. ٹھیک ہے، پھر اس کو اب رحم آتا ہے کہ اس ٹوٹے ہوئے دل آدمی کے، جس کا دل اس نے توڑ دیا ہے، جس کو اس نے ستایا ہے یا اس کے ساتھ برا بیہیویئر رکھا ہے. ٹھیک ہے، اینڈ شی ڈیسائڈ ٹو ایکسیپٹ ہز آفر آف میرج آلدو اٹس اگینسٹ ہر نیچر. تو پھر وہ اس کی شادی کی جو آفر ہے وہ اس کو قبول کرنا چاہتی ہے، قبول کرنے کا فیصلہ کرتی ہے، اور یہ بھی اس کی فطرت کے خلاف ہے. دونوں کریکٹر جو ہیں اینڈ پہ، جو ہے سٹوری کے اینڈ پہ، وہ دونوں اپنی فطرت کے اگینسٹ جاتے ہیں. کہ اس کی جو روزن ہے اس کی فطرت ہے کائنڈ ہارٹڈنیس ہے، ٹھیک ہے، کائنڈنیس ہے، لیکن وہ اس کے آفر ایکسیپٹ نہیں کرتا. اینڈ پہ اس کے جو ہے اس کو معاف نہیں کرتا. ٹھیک ہے، پھر اس کی مدد کرنے سے یا اس سے شادی کرنے سے وہ انکار کر دیتا ہے. اور روزن جو ایوا ہے اس کی آئیڈیالوجی، ٹھیک ہے، اس کی نیچر کیا ہے کہ وہ کسی سے مدد نہیں لیتی اور انڈیپینڈنٹ لائف گزارنا چاہتی ہے. تو اینڈ پہ شی آلسو گوز اگینسٹ ہر نیچر، بٹ شی ریپینٹس ٹو لیٹ. کہ اس کو پچھتاوا تو ہوا ہے لیکن وہ بہت دیر ہو چکی ہے. اٹس ٹو لیٹ ٹو میک امینڈس فار دا ہارم شی ہیز ڈن ٹو روزن. تو جو کچھ اس نے نقصان یا برا کیا ہے روزن کے ساتھ، اس کو ٹھیک کرنے میں وہ بہت دیر کر چکی ہے. تو اس میں یہی کریکٹرز کے کنٹراسٹ ہیں. ٹھیک ہے، ان کا جو بیہیویئر ایٹ دی اسٹارٹ آف دا اسٹوری اور ایٹ دی اینڈ آف دا اسٹوری، دونوں کریکٹرز کا جو بیہیویئر ہے وہی اس میں بتایا گیا ہے. انسانی فطرت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح ان کی فطرت جو ہے وہ اینڈ پہ تبدیل ہو جاتی ہے، کہ وہ اپنی نیچر کے اگینسٹ جاتے ہیں، ڈیسیجن لیتے ہیں. تو یہی اسی طرح جو کریکٹر آف ایوا ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے کہ وہ سٹارٹ میں اپنی سی کریکٹر ٹریٹس اور ہیں، تو اینڈ پہ اس کو پچھتاوا ہوتا ہے اور وہ مدد کے لیے خود اس کے پاس جاتی ہے. تو اٹس کریکٹر اسکیچ آف ایوا. تو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو اس کی کچھ سمجھ آئی ہوگی. آپ اس کو پڑھیں، اسٹڈی کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس